तारीफ है, इनका तकारीफ है। जब मुआविया ने बुलाया इमाम हसन को, तख्त इनके पास रहा नहीं, अब हुकूमत हमारी है, जब हसन आएंगे तुम्हें एहसास होगा कि तख्त हमारे पास है नहीं। जब उसने तलब किया इमाम हसन को और इसने अपने 7 सिपाहियों को पैसे दे दिए, कहा जब जैसे ही अली का बड़ा बेटा हसन दरबार में दाखिल हो तो तुम मेरे ख़ानदान के फजाइल करने लगना, मेरी तारीफें करने लगा। कितने 7 लोगों को इसने पैसे दिए, 7 कुर्सी नसीब बैठे हैं। अब इधर अबू तालिब के बेटे अली के बेटे इमाम हसन ने पहला कदम दरबार में रखा। मुआविया ने कहा था किसी को इस्तकबाल नहीं करना है, किसी को एहतराम नहीं करना है, किसी को सलाम नहीं करना है। जैसे इमाम हसन को देखा तो सबसे पहले जगह में उठा, सबसे पहले इस्तकबाल करने के लिए उठा। 7 लोगों ने पूछा अभी तो हमसे मना कर रहा था किसी को इस्तकबाल नहीं करना है, तो वो कहता है कसम इस हसन के परवरदिगार की, इसके चेहरे में इतना जलाल था मुझे मजबूरन उठना हुआ। कसम हसन के परवरदिगार की, इसके चेहरे में इतना जलाल था मुझे मजबूरन खड़ा होना पड़ा इसके इस्तकबाल में। अब जैसे इमाम हसन आए, इमाम हसन बैठ गए। अब ये मुआविया के पालतू कुत्ते खड़े हुए और खड़े होने के बाद मुआविया के फजाइल बोलने लगे। मुआविया के पास तख्त है, मुआविया के पास सिपाही है, इनका ऐसी थी, मुआविया ऐसा था। जब ये फजाइल करते रहे इमाम मुस्कुराते रहे, इमाम मुस्कुराते रहे। एक मरतबा इमाम की जगह से खड़े हुए और खड़े होने के बाद कहते हैं इमाम क्या कहते हैं, जुमला सुनना। इमाम अपनी जगह से खड़े हुए और खड़े होने के बाद फिर कहते हैं दरबार वालों सुनो, मैं माँ फातिमा से लेकर बीबी हब्बा तक और बाबा अली से लेकर जनाब आदम तक एक एक का किरदार पूरे दरबार में अलग-अलग सुना रहा हूँ, अलग-अलग सुना रहा हूँ। ऐ मुआविया अगर तुझ में हिम्मत है तू अपनी माँ का किरदार मेरे कान में सुना दे। इमाम ने कहा अगर तुझ में हिम्मत है तू अपनी माँ का किरदार मेरे कान में सुना दे। इमाम ने कहा किसी खूबसूरत शायर ने कहा कहेंगे कि हम अपने आप नहीं रखती, अपने आप का नाम हमारे नाम भी परवरदिगार रखता है। मैं अपना शजरा बताऊं तुझे अल्लाह, तू मेरे कान में बतला दे अपनी बात का नाम। इमाम हसन ने कहा ऐ दरबार वालों सुनो, मैं किसका बेटा हूँ? मैं मुनव्वर कलम का बेटा हूँ, मैं दीन के अलम का बेटा हूँ, मैं कातिल सुलम का बेटा हूँ, मैं राय के कदम का बेटा हूँ, मैं तलवे सलीम का बेटा हूँ, मैं वादी नसीम का बेटा हूँ, मैं सुल्तान के तन का बेटा हूँ, मैं शाह ज़मान का बेटा हूँ, मैं उसका बेटा हूँ जो शब-ए मेराज पर्दे के इस पार था, और मैं उसका बेटा हूँ जो शब-ए मेराज पर्दे के उस पार था। इमाम हसन ने कहा मैं उसका बेटा हूँ। मुआविया सुन, मैं उसका बेटा हूँ जिसकी तलवार 70 नस्लें देख के चलती थी। सुना बहुत बड़ा मार्का है, चलो हाँ भी मौला इस्लाम का 70 नस्लें देख के चलता है। दलील ये है कि जब मौला इस्लाम जंग कर रहे हैं, जनाबे मालिक मौला के पास आए। मालिक कहते हैं मालिक अश्तर कहते हैं मौला कत्ल आप भी करते हैं, कत्ल मैं भी करता हूँ, ज़िबा आप भी करते हैं, ज़िबा मैं भी करता हूँ। खून आपकी तलवारें बहती है, खून मेरी तलवार भी बहती है, तलवार आपकी चलती है, तलवार मेरी भी चलती है। मौला आपकी तलवार गर्दनें छोड़ के क्यों चलती है, गर्दनें छोड़ के क्यों चलती है? कहा मालिक मेरी तलवार गर्दनें छोड़ के नहीं चलती, शजरों को देख के चलती है। कहा मैं उसका बेटा हूँ जिसकी तलवार 70 नस्लें देख के चलती है। और जब जुल्फ़िकार आई, जुल्फ़िकार चल रही है, पहली मरतबा यदुल्लाह के जुल्फ़िकार
पे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तलवार जब मौला इस्लाम के हाथ में पहली मरतबा आई, तलवार चल रही है, मलकुल मौत नाज़िल हुआ और नाज़िल होने के बाद कहता है हाथों को छोड़ा, हाथों को छोड़ने के बाद कहता है तलवार जरा धीरे चल, मालूम है तुम्हारे के हाथ में है, मुझे क्यों करना है, जरा धीरे चल, जरा धीरे चल। मलकुल मौत हाथों को जोड़ के कहता है तलवार जरा धीरे चल, जरा धीरे चल। तलवार ने तेवर बदले और तेवर बदलने के बाद तलवार कहती है खामोश, इस कदम ना ऊंचा मकाम कर। तलवार कहती है मलकुल मौत से कि खामोश, इस कदम ना ऊंचा मकाम कर, तू मेरे मातहत है अदब से कलाम कर। क्या कहना और तवज्जो चाहता हूँ, तलवार क्या कहती है खामोश, इस कदम ना ऊंचा मकाम कर, तू मेरे मातहत है अदब से कलाम कर, चल हट मुझे ना रोक, उधर अपना काम कर। तेरा काम है रूह कब्ज करना, तू रूह कब्ज कर, मैंने फिरनार कर रही हूँ। तो मलकुल मौत हाथों को जोड़ के कहता है तलवार जरा धीरे चल। तलवार कहती है खामोश, इस कदम ना ऊंचा मकाम कर, तू मेरे मातहत है अदब से कलाम कर, वाजिब है आज तुझ पे मेरा एहतराम कर, चल हट मुझे ना रोक, उधर अपना काम कर। तो क्यों सल्तने पापा न करूं कायनात में, आई हूँ पहली बार यदुल्लाह के हाथ में, आई हूँ पहली बार। तलवार वो है जो 70 नस्लें देख के चलती है। इमाम ने कहा तुमने फज़ाइल सुना रहा है, तो सिर्फ अपनी माँ का किरदार मेरे कान में सुना दे, ये नहीं कहा कि पूरे दरबार में सुना दे, सिर्फ मेरे कान में सुना दे। इमाम ने कहा मैं अगर चाहूँ तो दिन को रात कर दूँ, रात को दिन कर दूँ, मैं अगर चाहूँ तो सूरज को चांद कर दूँ, चांद को सूरज कर दूँ, मैं अगर चाहूँ ज़मीन को आसमान कर दूँ, आसमान को ज़मीन कर दूँ, मैं अगर चाहूँ तो मशरिक़ को मगरिब कर दूँ, मगरिब को मशरिक़ कर दूँ, मैं अगर चाहूँ तो मर्द को औरत कर दूँ, औरत को मर्द कर दूँ। जैसे ही इमाम ने कहा, क्या कहा कि मैं अगर चाहूँ, दिन को सलवात मैं अगर चाहूँ, इमाम हसन माविया के दरबार में है और माविया ने जब अपने फज़ाइल सुनाए, माविया के पालतू कुत्तों ने जब माविया के फज़ाइल सुनाए, इमाम अपनी जगह से खड़े हुए और खड़े होने के बाद कहते हैं कि मैं अगर चाहूँ दिन को रात कर दूँ, रात को दिन कर दूँ, मैं अगर चाहूँ दिन को रात कर दूँ, रात को दिन कर दूँ, मैं अगर चाहूँ ज़मीन को आसमान कर दूँ, आसमान को ज़मीन कर दूँ, मैं अगर चाहूँ चांद को सूरज कर दूँ, सूरज को चांद कर दूँ, और मैं अगर चाहूँ तो मर्द को औरत कर दूँ, औरत को मर्द कर दूँ। एक मुस्का मारा खड़ा हुआ, एक हसद करने वाला खड़ा हुआ, और खड़ा होने के बाद कहता है ये कैसे हो सकता है कोई औरत मर्द हो जाए, मर्द औरत हो जाए। इमाम हसन ने कहा तुझे शर्म नहीं आती, तू मर्दों के दरमियान क्या कर रही है? शर्म नहीं आती, तू मर्दों के दरमियान क्या कर रही है? बैठा था उठी, आया था गई, आया था भागता हुआ गई भागती हुई। और एक दुश्मन मर्द नहीं होता, दाढ़ी वाला नामर्द होता। आप कहेंगे मौलाना ने कैसे जुमला कह दिया? ये मैं नहीं कह रहा हूँ, रसूल खुदा
مرد نہیں تھا سپاہی علی کے. علی کا دشمن نامرد ہوتا ہے. کیا کہا میں اگر چاہوں تو مرد کو عورت کر دوں. جیسے اس نے اعتراض کیا امام حسن نے کہا کہ شرم نہیں آتی تم مردوں کے درمیان کیا کر رہی ہے. اور سب سے پہلا رواج معاویہ کے دربار سے چلا ووٹ خریدنے کا. سب کو سونا چاندی دیتا تھا, سکے دیتا تھا. لوگ آتے رہے بیعت کرتے رہے, لوگ آتے رہے بیعت کرتے رہے. سب سے پہلا رواج, سب سے پہلی سیاست چلی جو معاویہ کے دربار, جو جس کے اعتبار سے اس کے اعتبار سے سکے دیتا رہا. کہتے ہیں نہ بکنے والا نہ جھکنے والا. ووٹ خریدے جا رہے تھے, نہ بکنے والا نہ جھکنے والا. یہ بیعت امام حسن کے سامنے لالچ بن کے آئی. امام حسن نے ٹھوکر مار کے بتا دیا کہ امامت بکتی نہیں ہے. امام حسین کے سامنے یہ بیعت دھمکی بن کے آئی. امام حسین نے بتا دیا کہ بیعت جھکتی نہیں ہے. بیعت ہو رہی تھی, مال دیا جا رہا تھا. جب امام حسن تاخیر سے آئے تو معاویہ کہتا ہے کہ حسن آپ اس وجہ سے تاخیر سے آئے ہیں کہ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میرے خزانے میں کمی آ گئی. اس نے اپنے غلام کو حکم دیا کہ جتنا خزانہ صبح سے شام تک بانٹا گیا ہے اتنا خزانہ حسن کو دیا جائے. امام حسن نے نماز پڑھنے کے بعد جیسے ہی نکلے معاویہ کے غلام نے سکوں کا ڈھیر امام کے قدموں میں ڈال دیا. سارے دربار کی نگاہیں امام حسن کے اوپر ہیں کہ حسن یہ سکے سونے چاندی کے لے جان کے نہیں لے جانے. ایک مرتبہ امام حسن جیسے دربار سے نکلی اور جیسے دربار سے نکلی معاویہ کا غلام آیا, اس نے جوتیوں کو سیدھے کیا. جب جوتیوں کو سیدھے کیا تو امام نے سارا خزانہ اسے دے دیا, سارا خزانہ اسے دے دیا. تو معاویہ کہتا ہے کہ تم حسن یہ تو دیکھ لو, میں نے صبح سے شام تک جتنا خزانہ سب کو دیا ہے اتنا خزانہ تمہیں دیا ہے. امام حسن کہتے چپ, خاموش ہو جا, تو ہندا کا بیٹا ہے, میں فاطمہ کا بیٹا ہوں. میں فاطمہ کا بیٹا ہوں. اور اسی لیے رسول نے فرمایا کہ فلاں محمد اور سیدنا محمد عبداللہ محمد, ہم ایسے محمد ہیں کہ ان کی رفتار ایک ہے, ان کی گفتار ایک ہے, ان کا معیار ایک ہے, ان کی منزلت ایک ہے. جو یہ کہہ دے وہ ہو جاتا ہے. امام حسن مسجد میں تشریف فرما ہے. کسی نے کہا مولا بڑے پیاس لگ رہی ہے. ایک صحابی پانی بھرنے کے لیے گیا, اسے آنے میں تاخیر ہو گئی. تو صحابی کہنے لگا کاش ایسا ہوتا معجزے کے ساتھ کہ یہاں پانی آ جائے. امام حسن نے اشارہ کیا, سکون سے پانی نکلا. تو اس نے پانی پیا. کتاب کا نام ہے مالک ستر میں روایت درج ہے. پانی نکلا, اس نے پانی پیا. امام نے کہا اس پہ تعجب مت کر, یہ پانی نکلا ہے, اگر میں اشارہ کروں اس سے شہد بھی نکلے گا, دودھ بھی نکلے گا. اور جیسے امام نے اشارہ کیا اس سے پانی بھی نکلا, شہد بھی نکلا, دودھ بھی نکلا. اور بیٹا وہ ہے اگر پتھر کو اشارہ کرے تو پانی بھی نکلتا ہے, دودھ بھی نکلتا ہے. اور باپ اگر پتھر پر مار دے ٹھوکر تو پتھر میں سے پانی نکلتا ہے. یہ ان کی منزلت ایک ہے, ان کا رتبہ ایک ہے, ان کا معیار ایک ہے. رسول نے ارشاد فرمایا کہ میرا اول بھی محمد, میرا اوسط بھی محمد, میرا آخر بھی محمد, اور ہم کل کے کل محمد ہیں. اور جو بھی ان سے دشمنی رکھتا ہے وہ حلال زیادہ نہیں ہوتا ہے. رسول نے ارشاد فرمایا کہ جو بھی ان سے بغض رکھے گا تو غیر حلالی ہوگا, حلالی نہیں ہوگا. اور جسے بھی علی کے ذکر سے دشمنی ہوگی تو ضرور ماں کی طہارت میں کچھ کمی ہوگی. علی کے بغض میں نکلے گا تمام مفتی اور مائک ہونے سے کی روح خوشی ہوگی. رسول نے ارشاد فرمایا
عبداللہ محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، وکلنا محمد. میرا پہلا بھی محمد ہے، میرا اوسط بھی محمد ہے، میرا آخر بھی محمد ہے، اور ہم کل کے کل محمد ہیں. یہ ایسے محمد ہیں، ان کی رفتار ایک ہے، ان کی گفتار ایک ہے. یہ کل کے مالک ہوتے ہیں، جو یہ کہہ دیں وہ ہو جاتا. یہ فضیلت امام حسن کی. مگر جب امام حسن کو زہر دیا گیا، امام حسن کو زہر دیا گیا، امام حسن کے کلیجے کے ٹکڑے تشریح کرنے لگے. جب امام حسن کیا کرتے تھے تو امام حسن کے کلیجے کے ٹکڑے کٹ کرتے ہوئے رکھتے تھے. امام حسن نے کہا بھائی حسین میں لیٹنا چاہتا ہوں، میں آرام کرنا چاہتا ہوں. امام حسن نے لٹا دیا. آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے چھوٹے بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ بات کے سینے پر جاتے ہیں. جناب قاسم 13 برس کے ہیں. جناب قاسم امام حسن کے سینے پر چڑھے. جب امام حسن کے سینے پر چڑھے تو جناب فروا نے جناب قاسم کو ہٹانا چاہا. تو امام حسن کہتے ہیں فروا اس سینے پر رہنے کا مجھے بہت سکون مل رہا ہے، کیونکہ امام حسن جانتے تھے کہ میرے کلیجے کے ٹکڑے ہوئے ہیں، میرا قاسم کے لاش کے ٹکڑے ہوئے. حضرت امام حسن خیمے امام حسین کہ چچا جان مجھے مرنے کی اجازت دے دیجیے، چچا جان مجھے مرنے کی اجازت دے دیجیے. امام حسین نے کہا بیٹا کہ جب میں اپنے بھائی کا ہدایت کرنا چاہتا تھا میں تمہیں دکھا کرتا تھا، میں تمہاری زیارت کرتا تھا. بیٹا میں تمہیں کیسے مرنے کی اجازت دے دوں؟ تمہارے ماجد میں تمہارے باپ کا بھی کافی ہے، تم یتیم ہو. امام حسین نے اجازت نہ دی. جناب قاسم روتے ہوئے خیمے سے نکلے اور نکلنے کے بعد ماں کے خیمے کے پیچھے جا کر بیٹھ کے نہیں آ کرنے لگے. چاروں کپار ہونے لگے. ماں نے دیکھا ماں تڑپ گئی. بیمار ماں تڑپ گئی. پتہ نہیں میرے یتیم بیٹے کو کیا بات ہے، قاسم کیوں رو رہے ہو، کیوں گریہ کر رہے ہو؟ کہا ماں میں چچا حسین سے مرنے کی اجازت لینے کے لیے گیا تھا، مگر چچا حسین نے اجازت دینے سے انکار کر دیا. جناب فروا نے جناب قاسم کو سینے سے لگایا اور سینے سے لگانے کے بعد ماں بیٹے داروں کو دار گریہ کرنے لگے. جناب قاسم کو ماں باپ کی وصیت یاد آئی. ماں نے کہا بیٹا آپ کے بابا نے ایک آپ کے تبازو پہ تعویذ باندھا تھا، اس تعویذ کو تو کھولو. جب جناب قاسم نے تعویذ کو کھولا تو کیا دیکھتے ہیں کہ تعویذ میں لکھا تھا اے بیٹا قاسم جب میرا حسین 3 دن کا بھوکا پیاسا ارے نرغے آدم میں گر جائے، میرا حسین غریب ہو جائے، مظلوم ہو جائے تو تم میرے حسین پر اپنی جان نثار کر دینا. جناب قاسم نے آنکھوں کے آنسو کو پوچھا اور خوشی کے ساتھ تعویذ لے کر امام حسین کی خدمت میں آئے. آنے کے بعد امام حسین کی خدمت میں تعویذ کو پیش کیا. جب تعویذ کو پیش کیا امام حسین نے تعویذ کی تحریر کو دیکھا اور تحریر کو دیکھنے کے بعد ایک مرتبہ سینے پہ ہاتھ مارا، تحریر کو چومتے ہیں، سینے سے لگایا اور زاروں کو دار گریہ کرتے ہیں. کہا بیٹا قاسم جاؤ میں تمہیں نہیں روکوں گا. جناب قاسم کو سوار کیا. اب جناب قاسم مقتل میں آئے. جناب قاسم نے شاندار حملہ کیا، عرضت کے ساتھ بیٹوں کو فنار کیا اور فنار کرنے کے بعد ہائے عزادارو ارے فرما کا لال 3 دن کا بھوکا پیاسا تھا. کسی نے تلواریں ماری، کسی نے نیزے مارے. ارے ایک ظالم نے پیچھے سے سر پہ گرز مارا. جناب قاسم نے آواز دی المدد چچا، اے چچا میری مدد کو آئیے. ارے عزادارو امام حسین مدد کو آئے. جیسے امام حسین مدد کو آئے جناب قاسم جب تک زین پہ تھے قاسم تھے. جب جناب قاسم جیسے ہی زمین پہ آئے تقسیم ہو گئے. جیسے شور و گل ہوا
جناب قاسم کو آواز دی، قاسم مجھے آواز دو، مجھے دکھائی نہیں دیتا۔ ایک مرتبہ امام حسین نے کہا قاسم تمہیں امام وقت بلا رہا ہے۔ جناب قاسم کی لاش کے ٹکڑے ہوا میں بلند ہوئے، فضا میں بلند ہونے کے بعد آواز دی لبیک امام وقت۔ ہائے حسین نے، ارے جیسے کوئی مالی پھولوں کو چنتا ہے ویسے حسین نے قاسم کی لاش کے ٹکڑوں کو چنا، ایک گٹری بنا کر خیمے میں لے کے آئے۔ فروا نے دیکھا، فروا کہتی ہے مولا ارے سب کی لاش آئی، سب کے جنازے آئے، میرا قاسم نظر نہیں آتا۔ امام حسین نے گٹری کو کھولا، فروا نے گٹری میں خود کو گرایا، قاسم ہائے میرا قاسم۔